औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों। ये कोई बंदा आया और मेरे को चैलेंज करने लगा और कहने लगा, आई एम ऑल्सो मुर्तद। मैंने इस्लाम छोड़ दिया है, मैं मुर्तद हूँ, मैंने इस्लाम छोड़ दिया है। अब मैंने 5 लोगों को भी मुर्तद बनाया है, मतलब 5 लोगों को भी मुर्तद बनाया है। आई एम चैलेंजिंग यू फॉर ए डिबेट विद अस ऑन आवर चैनल। मैं तुम्हें चैलेंज करता हूँ, डिबेट करो मुझसे मेरे चैनल पर। तो मैंने इनको यहाँ कुछ जवाब दिया कुरान से इस बात का इनकी। तो फिर उन्होंने एक सवाल किया, फिर तीसरा सवाल किया। मैंने बोला, ये सोचा ये फेसबुक तो है नहीं है, बस यहाँ पे तो यूट्यूब है। यूट्यूब पे वीडियो बना के इनको जवाब देना पड़ेगा ताकि हमारे और मुसलमान भाई भी गौर फिक्र करें। तो मेरे मुसलमान भाइयों से मैं कहना चाहूँगा, मेरे भाइयों, ये ना हमारी जान के दुश्मन है, ना हमारे माल के दुश्मन है। ये हमारे ईमान के दुश्मन है। ये ना हमारी जान चाहते हैं, ना माल चाहते हैं। किसी भी तरह चाहते हैं कि हमारा ईमान छिन जावे। शैतान के चेले, शैतान के पैरोकार हैं, शैतान इन पर हावी है। और शैतान तो आप लोग जानते ही हैं, मुझो ना मुसलमान की जान का दुश्मन, ना माल का दुश्मन, शैतान हमारे ईमान का दुश्मन। तो मेरे भाइयों, ये बहुत अहम चीज़ है कि अपने ईमान की हिफाजत करना, ईमान पर ख़ात्मा होना, अल्लाह से दुआ करना कि अल्लाह ताला बस ईमान पे ख़ात्मा कर। शैतान बहुत हमारे रगों जान से भी हमारे करीब में दौड़ता है शैतान, रगों तक में दौड़ता है शैतान। और कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया, ए आदम की औलाद, देखना जिस तरह तुम्हारे बाप को जन्नत से शैतान ने बहका के निकलवा दिया था, कहीं तुम्हें भी न निकलवा दे। वो आयत इंशाल्लाह मैं कभी आप लोगों को दिखाऊंगा फिर कभी। क्या कि जिस तरह शैतान ने तुम्हारे बाप को जन्नत से बहका के निकलवा दिया, कहीं तुम्हें भी ना निकलवा दे। तो मेरे भाइयों, मुसलमानों भाइयों, ये इस बात गौर फिक्र करने की है। और वैसे बेशक ऐसे लोग जो लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोक रहे हैं, और तो इनको वॉर्न करना चाहिए। और देखिए कैसे वॉर्न करते, तो मैंने इनको इस बात का जवाब दिया कि भाई, जब इस्लाम तूने छोड़ ही दिया है तो आप पहले ये बात सुन ले। मैंने डिबेट तो बहुत करी, इस वीडियो में आप लोगों को देखने भी मिलेगी इंशाल्लाह। तो देखिए, इन्होंने बोला मैंने इस्लाम छोड़ दिया है, अब मैंने 5 लोगों को मुर्तद कर दिया, मुझे चैलेंज करने आए हैं, डिबेट विद अस ऑन अवर चैनल, हमारे चैनल पे डिबेट करो। तो मैंने इनको, मतलब जब डिबेट से पहले ये सुन लो, मैं लाओ डिबेट से पहले मैं अपना काम कर दूं। मैं हर एक्स मुस्लिम को जो इस्लाम छोड़ देता है उसको तो ये आयत मैं ज़रूर सुनाता हूँ पहले, उसके बाद में जो भी डिबेट हो वो बाद में होती है। तो मैं इसको पहले, मैंने इनको जवाब दिया, डिबेट से पहले ये सुन लो, डिबेट बाद में होगी। और उनको उस शख्स का हाल पढ़कर सुना दो जिसको हमने अपनी आयतें अता की तो उसने उनको उतार दिया, फिर शैतान उसके पीछे लगा तो वह गुमराहों में हो गया। अब इसने अल्लाह की आयतों को उतार दिया तो शैतान इसके पीछे लगा और इसको पकड़ लिया, अब ये गुमराहों में हो गया। और अगर हम चाहते तो इन आयतों से उसके दर्जों को बुलंद कर देते। और इस आयत में एक खास बात मेरे भाइयों, कि उनको उस शख्स का हाल पढ़कर सुना दो। अल्लाह बोल रहा है कि सुनाओ उसको। हमारे बहुत से नॉन मुस्लिम मुसलमान भाई जानते नहीं है तो बेचारे नहीं सुना पाते हैं। तो मेरे भाइयों, ये आयत याद रख लो, जब भी कोई पहले एक्स मुस्लिम मिले उसको सीधा मुंह पर ये आयत दे मारो। और उनको शख्स का हाल पढ़कर सुना दो जिसको हमने अपनी आयतें अता की, उनको उतार दिया, फिर शैतान उसके पीछे लगा तो वे गुमराहों में हो गया। और अगर हम चाहते तो इन आयतों से उसके दर्जों को बुलंद कर देते हैं, मगर वे तो पस्ती की तरफ मायल हो गया। जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है जिसने मुझे दिया, मैंने अल्लाह की आयतों को पकड़ा तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हर कोई मेरे से कुरान से जवाब पा जाता है। मगर वे तो पस्ती की तरफ मायल हो गया और अपनी ख्वाहिशों के पीछे चल पड़ा। ये ख्वाहिशों, इंशाल्लाह इस ख्वाहिशों के पीछे की चल पड़े से बात हम आगे वाले इनके सवाल में करेंगे। दिखाऊंगा कि ख्वाहिशों के पीछे, कैसी ख्वाहिशों के पीछे चल पड़े लोग। तो उसकी मिसाल कुत्ते की सी हो गई, सख्ती करो तो भी ज़ुबान निकाले रहे, यूं ही छोड़ दो तो भी ज़ुबान निकाले रहे। यही मिसाल उन लोगों की है जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया। तो उनसे ये किस्सा बयान कर दो ताकि वे फ़िक्र करें। क्या करें? तो उनसे ये किस्सा बयान कर दो ताकि वे फ़िक्र करें। तो मेरे भाई, जो मुझे दावत देने आया है डिबेट की, तो मेरे भाई अल्लाह की इन आयतों में गौर कर और फ़िक्र कर। देख तेरे रब का कलाम क्या फ़रमा रहा है। जिन लोगों ने हमारी आयतों को झुटलाया उनकी मिसाल बुरी है, उन्होंने नुकसान किया तो अपना ही किया। तो मेरे भाई, इसमें अल्लाह को कुछ फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। जिन्होंने अल्लाह की आयतों को झुटलाया तो उन्होंने नुकसान किया तो अपना ही किया। अल्लाह का कुछ नुकसान होने वाला नहीं है। जिसको खुदा हिदायत दे वही हिदायत पर है, और जिसको चाहे गुमराह करे, तो ऐसे लोग नुकसान उठाने वाले हैं। और हमने बहुत से इंसान और जिन दोज़ख के लिए पैदा किए हैं। उनके दिल है, उनसे समझते नहीं, उनकी आँखें हैं मगर उनसे देखते नहीं, और उनके कान हैं मगर उनसे सुनते नहीं। ये लोग बिल्कुल चारपाइयों की तरह हैं, बल्कि उनसे भी भटके हुए हैं। यही लोग हैं जो गफलत में पड़े हुए हैं। और खुदा के सब नाम अच्छे ही अच्छे हैं, तो उसको उसके नामों से पुकारा करो। और जो उसके नाम में टेढ़ अपनाते हैं उनको छोड़ दो, वे जो कुछ कर रहे हैं बहुत जल्द उसकी सज़ा पाएंगे। तो मेरे मुस्लिम भाई, ये लोग जो अल्लाह के नाम में टेढ़ अपना के हमारे मुसलमान भाइयों को हर्ट करते हैं, उनके दिल में वसवसे डालने की कोशिश करते हैं,
تو اور میں اس کو شیطان کیوں کہہ رہا ہوں، اس کی وجہ میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو ایک آیت دکھاؤں گا، اس سے بتاؤں گا میں اس کو شیطان کیوں کہہ رہا ہوں۔ تو اس کے ناموں سے پکارا کرو، اور اس کے نام میں، اور جو اس کے نام میں ٹیڑھ اپناتے ہیں انہیں چھوڑ دو، وہ جو کچھ کر رہے ہیں بہت جلد اس کی سزا پائیں گے۔ اور ہماری مخلوقات میں سے ایک وہ لوگ ہیں جو حق کا راستہ بتاتے ہیں اور اسی کے ساتھ فیصلہ کرتے ہیں، اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا ان کو ترتیب سے اس طرح پکڑیں گے کہ ان کو خبر ہی نہ ہوگی۔ میں ان کو مہلت دیے جاتا ہوں، میری تدبیر بڑی مضبوط ہے۔ سورہ اعراف 183 کی آیت ہے، سورہ ناس کی آیت ہے میرے بھائیو، قرآن کی آخری سورہ ہے، نماز میں پڑھی جاتی ہے، مگر ہمیں اس کا ترجمہ پتہ نہیں ہوتا ہے۔ ہمیں پڑھ کر سنائی جاتی ہے، مگر ہمیں اس کا ترجمہ پتہ نہیں ہوتا، تو ہمارے سر کے اوپر سے چلی جاتی ہے۔ خیر چلو کوئی بات نہیں، آج دیکھ لو اس کا ترجمہ، بہت سے مسلمان نہیں جانتے۔ اے رسول تم کہہ دو کہ میں لوگوں کے پروردگار، لوگوں کے بادشاہ کی، لوگوں کے معبود شیطان کے وسوسے سے، برائی سے پناہ مانگتا ہوں، جو خدا کا نام سے پیچھے ہٹ جاتا ہے، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالا کرتا ہے، چاہے جنات میں سے ہو، خواہ وہ آدمیوں میں سے، مطلب چاہے وہ جنات میں سے ہو یا انسان میں سے۔ کیا ڈالا کرتا ہے؟ وسوسے ڈالا کرتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، مسلمان بھائیوں، یہ وسوسے ڈالے کرتے ہیں، یہ شیطان کے عملوں میں سے ہے، تو اس بات کو دھیان میں رکھ لے، چاہے وہ جنوں میں سے ہو یا کھاؤں میں سے، اور اللہ کی پناہ مانگا کرو ایسے میں۔ یہ دعا ہے، کیا یہ دعا ہے میرے بھائیوں، تو اس کو پڑھا کرو اور ایسے وسوسے سے پناہ مانگا کرو، شیطان کی مردود سے۔ بے شک شیطان اللہ کا نام سن کے پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ تو اور ایسے لوگوں کو آپ ملتے رہیں گے، کیونکہ انہیں نہ ہمارا مال چاہیے نہ جان چاہیے، انہیں سے یہ ہمارے ایمان کے دشمن ہیں، انہیں ہمارا ایمان چاہیے، ایمان چھیننا چاہتے ہیں، بس کیسے بھی کر کے ایمان چھین جائے، تو اس لیے میں ان کو شیطان کہہ رہا ہوں۔ تو ان کا یہ دوسرا سوال میرے بھائی، تو انہوں نے کہا قرآن سورہ بقرہ آیت 7 کے مطابق، قرآن ہر سوال کا جواب، قرآن سورہ بقرہ آیت 7 کے مطابق اللہ نے لوگوں کے دلوں پر پردہ کر دیا ہے تاکہ وہ ایمان نہ لائیں، یعنی میرے دل پر جو پردہ ہے وہ اللہ کا کیا ہے، اور اللہ کی مرضی کے خلاف کوئی کیا کرے، اس لیے اللہ گنہگار ہوا، اس کی سزا یہی ہے کہ اللہ اور اسلام کو چھوڑ دو۔ غلط آدمی کو اسلام چھوڑنے کی پیشکش کر رہا ہے کہ اس کو معلوم نہیں کہ اللہ نے اسے کیوں گمراہ کیا۔ صحیح بات ہے کہ اللہ نے اسے کیوں گمراہ کیا، پتہ ہونا چاہیے نا، اور اس کو بتائیں گے، اسے بھی پتہ ہے کہ یہ کیوں گمراہ ہوا، کیونکہ پرہیزگاری اس سے ہضم نہیں ہوئی، اس نے قرآن تو پڑھی ہی ہوگی جب اتنی بڑی بڑی بات کر رہا ہے، کیونکہ جو قرآن ایک بار پڑھ لیتا ہے میرے بھائی، آن دا اسپاٹ اس کا فیصلہ ہو جاتا ہے، مان رہا ہے یا نہیں مان رہا ہے۔ اگر مان گیا تو اس کی بھلائی ہے، اور نہیں مانا تو پھر وہ مرتد ہی ہو جاتا ہے، اللہ کا انکار ہی کر دیتا ہے، کیونکہ اللہ پرہیزگاری کا حکم دیتا ہے، اور پرہیزگاری کرنا اتنا آسان نہیں ہے، کیا پرہیزگاری کرنا اتنا آسان نہیں ہے، اور اللہ فرماتا ہے بھلا تو پرہیزگاروں کا ہی ہے۔ تو میں اس کا بھی جواب دیتا ہوں کہ اللہ کیوں گمراہ کر دیتا ہے، کہ یہ بول رہے ہیں نا میرے دل پر تو پردہ اللہ نے ڈالا ہے، تو اللہ گنہگار ہوا، میں نے تھوڑا کہا تھا اللہ کو پردہ ڈالنے کے لیے، اور تو اللہ نے ان کے صحیح بات ہے، کیوں اللہ زبردستی اس پہ پردہ ڈالنا چاہتا ہے۔ تو میں انشاءاللہ وہ بھی آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ یہ کتنا بڑا مکار ہے، جھوٹ ہے، یہ جب میں آپ پر گاڑ رہا ہے، دکھاتا ہوں آپ لوگوں کو۔ اس کا دوسرا سوال تھا، ہم اس حیثیت کے ذریعے سے دیکھیں گے، اس میں دیں گے کہ گنہگار اللہ ہے کہ اس نے میرے دل پر پردہ ڈال دیا ہے، گمراہ کر دیا ہے۔ تو میرے دوستو، ایسے ہی اللہ کسی کو گمراہ نہیں کرتا، کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے کہ اللہ ان لوگوں کو گمراہ کیوں کر دیتا ہے۔ اس ایس میں پڑھ کے دیں گے اس کو انشاءاللہ۔ تو یہ دیکھیے، یہ عمران خان یہ بھی ناستک ہے، اپنے آپ کو ناستک کہتا تھا، فیس بک پر بہت بحث ہوئی میری اس سے، بیچارہ پریشان، یہ بھی پریشان ہو گیا تھا، بولے یار ہر جواب قرآن سے چپکا دیتا ہے، بیچارہ تنگ آ کے اس کو بھاگنا پڑا تھا۔ تو یہ دیکھیے کہنے لگا میں تو اپنی زندگی کے فل مزے لے رہا ہوں، یہ یہ جو مزے ہیں نا میرے بھائیوں، اسی کے چکر میں گمراہ ہوتے ہیں، کیونکہ قرآن تقوی اور پرہیزگاری کے باتیں کرتا ہے، اور یہ تقوی اور پرہیزگاری ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے اس کو ایکسیپٹ کرنا۔ یہ لوگ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر پاتے، تقوی اور پرہیزگاری کو، جب یہ لوگ قرآن پڑھتے ہیں نا تو یہ لوگ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر پاتے اور سیدھے سے ناکار دیتے ہیں، یار یہ تو گالی دینے بھی منع کر رہا ہے، یہ تو جھوٹ بولنے سے بھی منع کر رہا ہے، یہ تو حرام کھانے سے بھی منع کر رہا ہے، یہ تو فلاں سے بھی کر رہا ہے۔ اسلام میں اس طرح کی تقوی جو بڑے بڑے، تو ان لوگوں سے وہ باتیں ہضم نہیں ہوئی،
تو یہ لوگ پھر مزے کہاں سے لیں گے؟ اور مومن کے لیے تو دنیا قید خانہ اور کافروں کے لیے جنت، آپ کو یہ بات تو پتہ ہی ہے۔ تو کہنے لگا میں تو اپنی زندگی کے فل مزے لے رہا ہوں، خیالی زندگی کا کچھ پتہ نہیں، خیالی زندگی کے حور اور شراب کے چکر میں موج اڑا زندگی کو برباد نہیں کر سکتا۔ تو دیکھا میرے دوستوں، میرا زندگی کے مزے مزے یہ مزے کے چکر میں ہم نے بھی اپنی زندگی میں بہت مزے لیے، اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں راستہ دکھایا۔ اور پتہ نہیں مزے لے بھی رہا ہے کہ نہیں لے رہا ہے، ضروری نہیں کہ ہر کوئی مزے لے، بہت سے لوگ لیتے ہیں، بہت سے لوگ کے پیسہ ہے، مگر بیچارے جو ناستک جن کے پاس پیسہ نہیں ہے وہ یوٹیوب پہ ویڈیو بنا کے اور اسلام کے خلاف زہر گھول کے تھوڑا سا پیسہ کماتے ہیں تاکہ تھوڑا مزہ بھی وہ لوگ بھی لے لیں۔ تو میں اس بھائی کو اپنے اس ایس کے ذریعے سے جواب دیتا ہوں، میں نے اس کو جواب دیا ہے، دیکھیں قرآن میں اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے بارے میں کیا خوب فرماتا ہے۔ قرآن: بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش کو معبود بنا رکھا ہے اور باوجود جان بوجھنے کے گمراہ ہو رہا ہے۔ تو دیکھا، جان بوجھ کے ہو رہا ہے، اللہ اس کو گمراہ نہیں کر رہا ہے، خود اپنی مرضی کے مطابق کہ میں تو اپنی خواہشوں پر ہی چلوں گا، اپنی زندگی کے فل مزے لوں گا، خیالی زندگی کا کچھ پتہ نہیں۔ تو دیکھیے اللہ کیا خوب فرماتا ہے: بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہشوں کو معبود بنا رکھا ہے اور باوجود جان بوجھنے کے گمراہ ہو رہا ہے، تو خدا نے بھی اس کو گمراہ کر دیا۔ تو میرے بھائی، وہ جو میرا یوٹیوب پہ جو کمنٹ کی بات چل رہی ہے، تو کس نے گمراہ کر دیا؟ تم لوگوں نے اپنی خواہش کو معبود بنا رکھا ہے، نفس کو معبود بنا رکھا ہے۔ تو اس لیے اللہ تم لوگ کو جب بھی گمراہ کر دیتا ہے، زبردستی اللہ کسی کو گمراہ نہیں کرتا، اللہ پر الزام لگا کے بچنا چاہ رہا ہے، ایسے نہیں بچ سکتا میرے بھائی اللہ کی پکڑ سے، اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش کو معبود بنا رکھا ہے، باوجود جان بوجھنے کے گمراہ ہو رہا ہے، تو خدا نے بھی اس کو گمراہ کر دیا اور اس کے کانوں اور دلوں پر مہر لگا دی اور اس کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا۔ اب خدا کے سوا کون اس کو راہ پر لا سکتا ہے؟ تو کیا تم نصیحت نہیں پکڑ سکتے؟ میرے بھائی، اب تو تیرا اللہ ہی مالک ہے، اس کے سوا تجھے کوئی راہ پر نہیں لا سکتا۔ تو جو ہماری یاد سے منہ پھیرے اور صرف دنیا ہی کی زندگی میں طلب میں ہو، اس سے تم بھی منہ پھیر لو۔ یہاں تو اللہ صاف کر رہا ہے، تجھ سے ڈیبیٹ کر کے میں کیا کروں گا بھائی؟ اللہ فرما رہا ہے منہ ہی پھیر لو۔ ان کے علم کی یہی انتہا ہے، تمہارا پروردگار اس کو بھی خوب جانتا ہے جو اس کے راستے سے بھٹک گیا، اور اسے بھی خوب جانتا ہے جو راستے پر چلا۔ اور جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، خدا سب خدا ہی کا ہے، اور اس نے خلقت کو اس لیے پیدا کیا کہ جن لوگوں نے برے کام کیے ان کو ان کے اعمال کا برا بدلہ دے، اور جنہوں نے نیکیاں کی ان کو نیک بدلہ دے۔ کیا؟ جنہوں نے اچھے کام کیے انہیں اس کا بدلہ دے، جنہوں نے برا کیا اس کا بدلہ دے۔ تو بھائی یہ اپنی خواہشوں کے پیچھے چل رہا ہے بندہ تو، اور وہ بندہ بھی اپنی خواہشوں کے پیچھے چل رہا ہے کہ اللہ نے مجھے گمراہ کر دیا، میرے اس پہ پردہ ڈال دیا۔ تو ایسے ہی اللہ کسی کو گمراہ نہیں کرا کرتا میرے بھائی، جب انسان خود ہی گمراہ راستے پر چلنا اپنی نفس کو معبود بنا لیتا ہے، خواہشوں کو معبود بنا لیتا ہے۔ خواہشوں کو معبود بنا لینا بھی ایک طرح کا شرک ہے، یہ اپنی خواہشات کو نہیں چھوڑ سکتے، اللہ کو چھوڑ سکتے ہیں، اس لیے یہ لوگ ناستک ہو جاتے ہیں۔ جن لوگوں نے برے کام کیے ان کو ان کے اعمال کا برا بدلہ دے، اور جنہوں نے نیکیاں کی ان کو نیک بدلہ دے۔ جو چھوٹے گناہ کے سوا بڑے بڑے گناہ اور بے حیائی کی باتوں سے بچتے ہیں، بے شک تمہارا پروردگار بڑی بخشش والا اور تم کو خوب جانتا ہے۔ جب اس نے تم کو مٹی سے پیدا کیا اور جب تم اپنی ماں کے پیٹ میں بچے تھے، تو اپنے آپ کو پاک صاف نہ جتاؤ، جو پرہیزگار ہے ویسے خوب جانتا ہے۔ تو میرے جیسے لوگ بھائی اس کو جانتے ہیں، کیونکہ میں پرہیزگاری کرتا ہوں، جتنی اللہ نے توفیق دی ہے اتنی میں کرنے کی کوشش کرتا ہوں، اور امید ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور زیادہ دے گا۔ تو اپنے آپ کو پاک صاف نہ جتاؤ، جو پرہیزگار ہے ویسے خوب جانتا ہے، کیونکہ میں اپنی پہلی زندگی ہی جانتا ہوں یہ کیا مزے لیں گے، میں نے جتنے مزے لیے ابھی میں بتانے جاؤں آپ کی اسٹوری تو بولیں گے یہ ناستکوں سے بڑا میں ناستکی کی زندگی جی رہا تھا۔ بس اللہ جس کو چاہے ہدایت دے، جیسے ان کو اب بیچارے یہ اسلام پر قرآن پڑھنے کے بعد گمراہ ہو گئے، اور اللہ نے ہم جیسے لوگوں کو ہدایت دے دی۔ اب اللہ جس کو چاہے ہدایت دے، جسے چاہے گمراہ کرے۔ تو خیر چلیے اب ان کا تیسرا سوال دیکھتے ہیں۔ تیسرا سوال ہے میرے بھائیوں، قرآن ہر سوال کا جواب: اسلام چھوڑا، کیونکہ اسلام کو جو دماغ سے پڑھے گا وہ اس کو ترنت چھوڑ دے گا، جیسے وسیم رضوی، علی اکبر، طارق فتح، عارف ازکیہ، محبوب علی، پنڈت مہندرا پال، غالب کمال، حریث سلطان، تسلیمہ نسرین، خدا خان جیسے لاکھوں لوگ آج بھارت میں ہم جیسے ملک 6% ہو چکے ہیں، جلد تمہارے گھر میں بھی ملحد ہوں گے اور تم کچھ نہ کر سکو گے۔ ہم لوگ نے بھائی قرآن گہرائی سے پڑھے الحمدللہ، اور تم لوگوں نے بھی پڑھے ہو قرآن، تو میں نے آپ لوگوں کو پڑھ کے سنایا ہے نا، جس کو ہم نے اپنی آیتیں ادا کی تھی اس نے ان کو اتار دیا، پھر شیطان اس کے پیچھے لگا۔
हमारे घरों में मुलिद होंगे। नूह अलैहिस्सलाम के घर में उनका बेटा मुलिद ही था, उन पर ईमान नहीं लाया था, अल्लाह का यकीन नहीं करता था, कोई नई बात नहीं है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाप अज़हर, जिनका नाम से कहा जाता है, वो ईमान नहीं लाए थे, वो काफिर ही रहे थे। और भी ऐसे बहुत से वाक़ये, नूह अलैहिस्सलाम की बीवी हूद अलैहिस्सलाम की बीवी भी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जान भी है जो ईमान नहीं लाए थे। तो कोई नई बात नहीं है, मुल्हिद पैदा हो जाते हैं, बस अल्लाह से दुआ करो कि हमारी औलाद को ऐसा ना रखे, अल्लाह ईमान वालों को हमारे घरों में पैदा करे। ऐसे एक्स मुस्लिम जो ईमान से फिर गए, इन लोगों से बचाए रखे, क्योंकि हम जानते हैं कि एक्स मुस्लिम का धर्म ईमान नहीं होता है, जिसका धर्म है वो अल्लाह से डरेगा तो वो बुराई से भी बचेगा। और कोई कितना भी रोना गाना गा ले कि भाई इस्लाम छोड़ दो इंसान बन जाओगे, जो इस्लाम छोड़ के इंसान बनने की बात करे उससे बड़ा मूर्ख दुनिया में कोई है ही नहीं। क्योंकि इस्लाम तो परहेज़गारी तकवे की बात करता है, जो लोगों से हज़म नहीं होती है, तो ये लोग जाके एक्स मुस्लिम बन जाते हैं। और देखे नहीं वो कैसे उस नास्तिक ने अभी अपना ज़िक्र फरमाया था कि मैं तो अपनी ज़िंदगी के फुल मज़े ले रहा हूँ, ख़याली ज़िंदगी का कुछ पता नहीं। मतलब मैं जो चाहे करूँगा अपनी ज़िंदगी में, झूठ भी बोलूँगा, लोगों से मक्कारी भी करूँगा। मेरे पास और भी ऐसे जो नास्तिकों से मेरी बहस हुई दिखाऊँगा, तो आप लोगों का भाई बोलोगे ये लोग तो बहुत मक्कार लोग होते हैं। और वाक़ई में ये लोग का, जिसको जो अल्लाह से नहीं डरता, वो ऐसे ही मक्कार होगा, क्योंकि हम भाई इस प्यारी ज़िंदगी जी चुके हैं। क्योंकि अल्लाह ने क्या फ़रमाया उस आयत में, जो परहेज़गार है वो इसे खूब जानता है कि हम कैसी-कैसी मक्कारी करते थे। हमें डराने वाला कोई नहीं था दुनिया में सिवाय अल्लाह के, जिसने हमें कलाम पाक की हिदायत दिया। और हम डरे उससे जो, और अपनी पुरानी हरकतों से बाज़ आए। नहीं तो जिसकी शक्ल भी देखना पसंद नहीं करते थे इस्लाम अपनाने के बाद, तो उसको भी सलाम करना पड़ता, अस्सलाम वालेकुम भाई। नहीं तो हम किसी की शक्ल भी देखना पसंद नहीं करते थे, मगर इस्लाम ऐसी तालीम देता है इंसान को कि मजबूरी में फिर बाद में उसे, जिससे वो शक्ल देखना ही पसंद नहीं करता, तो उसको भी मजबूरी में सलाम करना पड़ता, अस्सलाम वालेकुम भाई। यही वसीम रिजवी है कि मेरे भाई, वो जिसकी मिसाल दे रहा था वो अपने तीसरे सवाल में, और भी बहुत से लोगों की मिसाल दिया उसने। तो मगर एक वसीम रिजवी साहब को ही पकड़ते हैं। देखिए सूरह निसा में अल्लाह क्या फरमाता है, और जो शख्स राह रास्त के ज़ाहिर होने के बाद रसूल से सरकशी करे और मोमिनों के तरीके के सिवा किसी और की राह पर चले, तो जिधर वे फिर गया हम भी उधर ही फेर देंगे, और आखिर उसे जहन्नम में झोंक देंगे, और वे बहुत ही बुरा ठिकाना है। ये लोग अपनी मर्ज़ी से पे चलते हैं कि जिस रास्ते पे चले। क्या फरमाया, जो शख्स राह रास्त ज़ाहिर होने के बाद रसूल से सरकशी करे और मोमिनों के तरीके के सिवा किसी और राह पर चले, जो जिधर वे फिर गया हम भी उसे उधर ही फेर देंगे, और आखिरकार उसे जहन्नम में झोंक देंगे, और वे बहुत बुरा ठिकाना है। तो मेरे भाई, ये अपनी मर्ज़ी से गया, इसको अल्लाह ने अकल दी थी, सोच समझ लेता, कर लेता, इसे जाहिल तो बनाया नहीं था, मगर इसने अपनी अकल पे पत्थर डाला और ऐसे रास्ते पर चला जिस पे मना किया था। तो अल्लाह ने भी फिर इसको बोले, चल ठीक है, तुझे अगर ये रास्ता अच्छा लगता है तो जा, तू इसी रास्ते पर चला जा। जैसे ये एक्स मुस्लिम नास्तिकों को लगता है कि बोले नहीं है, तो अल्लाह ताला भी चला देता है। तो अल्लाह ताला किसी को ज़बरदस्ती गुमराह नहीं करता मेरे भाई, कुछ ना कुछ वजह होती है। उस आदमी में मक्कारी की हद बहुत होती है, इसलिए गुमराह कर देता है। और मैं एक आयत और दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखिए मेरे दोस्तों, ये हम लास्ट में बात का जवाब देते हैं उनको सूरह मोहम्मद से। उनका जो तीसरा सवाल था कि इन लोगों ने इस्लाम छोड़ दिया, ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया। तो देखिए सूरह मोहम्मद की आयत है, बेशक जिन लोगों पर दीन की सीधी राह साफ ज़ाहिर हो गई, उसके बाद इनकार कर बैठे, लोगों को खुदा के राह से रोका और पैगंबर की मुखालफत की, तो खुदा का कुछ भी ना बिगाड़ सकेंगे। मेरे भाइयों, अल्लाह का इसमें कुछ नहीं बिगड़ता है, अल्लाह का कुछ बिगाड़ भी नहीं सकते तुम लोग। बेशक जिन लोगों पर दीन की सीधी राह साफ ज़ाहिर हो गई, इसके बाद इनकार कर बैठे और लोगों को खुदा के राह से रोका और पैगंबर की मुखालफत की, तो खुदा का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेंगे, और वे उनको उनका सब किया कराया अकार्त कर देगा। तो जितनी भी आप लोग मक्कारी कर रहे हो ना मेरे भाई लोग, लोगों को इस्लाम से रोक रहे हो, अल्लाह के रास्ते से रोक रहे हो, खुदा के रास्ते से रोक रहे हो, तुम्हारी सारी मेहनत अल्लाह बर्बाद कर देगा, किसी काम नहीं आएगी। ऐ ईमानदारों, खुदा का हुक्म मानो और रसूल की फर्मा बरदारी करो और अपने अमाल को ज़ाया ना करो। बेशक जो लोग काफिर हो गए और लोगों को खुदा की राह से रोका, फिर काफिर ही मर गए, तो खुदा उनको हरगिज़ नहीं बख्शेगा। तो तुम हिम्मत ना हारो। तो मेरे मोमिन भाइयों, सब्र रखा करें। ये सूरह सफ़ा की आयत है। इसमें अल्लाह फरमाता है, और जो शख्स इस्लाम की तरफ बुलाया जाए और वे कबूल के बदले उल्टा खुदा पर झूठ तूफ़ान जोड़े, उससे बढ़कर जालिम और कौन होगा।
اور خدا ظالم لوگوں کو منزل مقصود تک نہیں پہنچایا کرتا. کس کو؟ ظالم لوگوں کو منزل مقصود تک نہیں پہنچایا کرتا، ہدایت نہیں دیتا تھا. یہ لوگ اپنے منہ سے پھونک مار کر خدا کے نور کو بجھانا چاہتے ہیں، حالانکہ خدا اپنے نور کو پورا کر کے رہے گا، اگرچہ کفار برا ہی کیوں نہ مانے. جیسے یہ بول رہا ہے کہ میں نے اتنے لوگوں کو مرتد کر دیا، اسلام چھوڑ دیا ان لوگوں نے، مطلب اسلام کو مٹانے کی بات ہی ہو رہی ہے ایک طرح سے. تو اللہ کیا فرما رہا ہے؟ یہ لوگ اپنے منہ سے پھونک مار کر خدا کے نور کو بجھانا چاہتے ہیں، حالانکہ خدا اپنے نور کو پورا کر کے رہے گا، اگرچہ کفار برا ہی مانے کیوں نہ مانے، پورا ہی کر کے رہے گا. کتنی بھی کوشش کر لو کچھ ہونے والا نہیں ہے میرے بھائی لوگ تم لوگوں سے. وہ وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور سچے دین کے ساتھ بھیجا تاکہ اسے اور تمام دینوں پر غالب کرے، اگرچہ مشرکین برا ہی کیوں نہ مانے. تو میرے بھائیوں، اللہ وعدہ کر رہا ہے قرآن کریم میں کہ اسلام کو تو غالب کر کے رہے گا سب دھرموں پر. اس میں اللہ فرماتا ہے، مجھے وہ آیت نمبر تو یاد نہیں آ رہی، مگر آپ لوگوں کو سنا دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس میں فرماتا ہے، اور موسیٰ نے اپنی قوم سے صاف صاف کہہ دیا کہ تم اور جتنے لوگ زمین پر ہیں سب کے سب خدا کی نافرمانی کریں تو خدا کو بھی کچھ فرق نہیں پڑتا. تو میرے بھائی، تم لوگ اسلام چھوڑو یا اسلام میں آؤ، اللہ کو تو کچھ فرق نہیں پڑتا ہے. تو اور جو لوگ آپ لوگ یہ لوگ اللہ کے راستے سے لوگوں کو روک رہے ہو نا، انشاءاللہ قیامت میں اس کا آپ لوگوں کو اجر مل جائے گا. تو میرے بھائیوں، مسلمان بھائیوں، اللہ کی آیتوں میں غور فکر کریں، قرآن پڑھیں. آزمائش دبا کے چالو ہے، چھٹائی دبا کے چالو ہے. نئے لوگ اسلام میں آ رہے ہیں اور جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے وہ مرتد ہوتے چلے جا رہے ہیں. اللہ نئی مخلوق لا رہا ہے. کیا تم لوگ آزمائش میں، کہ ہم لوگ آزمائش میں فیل ہو جا رہے ہیں، امتحان میں فیل ہو جا رہے ہیں؟ ہاں، یہی وجہ ہے کہ ہمارا یقین، ہمارا بھروسہ اللہ سے اٹھتا جا رہا ہے، تو ہم ایمان میں کمزور آ جا رہے ہیں. مگر اللہ اپنے دین کو پورا کر کے رہے گا. کوئی اسلام سے پھرے یا نہ پھرے، اللہ کو کچھ فرق نہیں پڑتا ہے. اللہ جو ایمان لایا اللہ اسے بھی آزمائے گا، اور جو نہیں لایا اللہ اسے بھی آزمائے گا. اور اللہ نے صاف فرما دیا کہ ساری زمین کے انسان بھی اللہ کی نافرمانی کرے تو بھی اللہ کو کچھ فرق پڑتا نہیں ہے. چلیے، السلام علیکم، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی.